نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ایمان سے تو تقویٰ کی بہترین حالتوں میں ہوں گی. اللہ سبحانہ و تعالی آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے اور آپ کے پیاروں کو اپنی امان میں رکھے، آمین. جو ہمارے نیو ویورز ہیں، جو آج پہلی دفعہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے کہ ہم نے آج سے تقریباً 2 سے 2.5 مہینے پہلے تفسیر سیریز سٹارٹ کی تھی، جس میں ہم ڈاکٹر اسرار احمد اور ڈاکٹر فرحت ہاشمی دونوں کی تفاسیر کو کمبائن کر کے ایک بیسک سی تفسیر کرتے ہیں. ڈیلی صرف 10 سے 12 منٹ کی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں تاکہ آپ دن کے کسی بھی حصے میں بآسانی انہیں سن سکیں اور قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کر سکیں، اپنے معاملات کو حل کر سکیں. کیونکہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے قرآن اتارا صرف مصحف سے دیکھ کر پڑھنے کے لیے نہیں. مصحف کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی جو ریٹن لکھا ہوا قرآن پاک ہوتا ہے نا، اسے صرف مصحف سے دیکھ کے پڑھنے کے لیے نہیں اتارا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے کہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں. اور اس کے مطابق ہم اپنی زندگی کو اسی وقت بسر کر سکتے ہیں جب ہم اسے سیکھیں گے، اسے سمجھیں گے. قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. ہماری زندگی کے تمام پہلو، خواہ وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، کاروباری ہوں، معاشرتی ہوں، معاشی ہوں، ازواجی ہوں، اولاد کے معاملے میں ہوں، والدین کے معاملے میں ہوں، تمام معاملات پر ہمیں قرآن گائیڈ کرتا ہے اور قرآن جو ہے وہ ہمارے لیے رہنمائی فراہم کرتا ہے. اب اس کی رہنمائی ہمیں اسی وقت حاصل ہوگی جب ہم اسے پڑھیں گے، اسے سیکھیں گے اور اسے سمجھیں گے. آج ہم اپنے بہت سے معاملات کے لیے اپنے بہت سے علماء اور مشائخ کے محتاج ہیں. کوئی بات نہیں، نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کو اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تو آپ ان کے پاس جائیں، ان سے سمجھیں. مگر یہ قرآن ایک کھلی کتاب ہے، ہر شخص اسے پڑھے، اسے سیکھے، اسے سمجھے، عربی پڑھے، عربی سیکھے اور اس قرآن کے مطابق اپنے مسائل کا حل خود تلاش کرے. لکیر کے فقیر بن کر نہ رہ جائیں. بعض اوقات ہم اپنے باو اجداد کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں اور ان سے بھی، وہ اوبویسلی انسان ہیں ہماری طرح، ان سے کوئی خطا ہو جاتی ہے تو پھر ہم ان کے پیچھے پھر خطا پر خطا، خطا پر خطا کرتے جاتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ہمیں خود معلوم نہیں ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. قرآن یہ ایک فرقان ہے، قرآن کا ایک نام فرقان بھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ حق اور باطل میں فرق کرنے والا. جب آپ اسے پڑھتے ہیں تو آپ خود بخود صحیح اور غلط کے درمیان ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں. یہ صلاحیت آپ کو قرآن پڑھنے کے بعد پھر حاصل ہو جاتی ہے. خیر، آپ کا خیر، اپنے لیسن کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ، پھر اے مسلمانوں، اگر وہ یہود و عیسائی بھی اسی طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم ایمان لائے ہو، یعنی وہ ضد و ہٹ دھرمی کی روش ترک کر دیں اور ٹھیک ٹھیک وہی دین اور وہی راستہ اختیار کر لیں جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے تمہیں دیا گیا ہے، فقد اہتدوا، تب وہ ہدایت پر ہوں گے. فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ منہ موڑ لیں، پیٹھ پھیر لیں، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، تو پھر وہی ہیں ضد پر. اگر وہ ایمان نہیں لاتے تو اس کے معنی یہی ہے کہ وہ ہٹ دھرمی اور ضدی میں مبتلا ہو چکے ہیں اور دشمنی اور مخالفت پر اڑے ہوئے ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، تو اے نبی، آپ کے لیے ان کے مقابلے میں اللہ کافی ہے. آپ فکر نہ کریں، آپ کمپرومائز کی کسی دعوت کی طرف متوجہ نہ ہوں. کچھ لوگ کا معاملہ آپ بالکل بھی کے معاملے کے بارے میں آپ بالکل بھی نہ سوچیں. آپ ان کی مخالفتوں سے خوف زدہ نہ ہوں، ان کی دھمکیوں کا کوئی اثر نہ لیں. اللہ آپ کی حمایت کے لیے ان سب کے مقابلے میں کافی رہے گا. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سب کچھ سننے والا، جاننے والا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اسے معلوم نہ ہو کہ آپ اس وقت کن حالات میں ہیں، کیسی مشکلات میں ہیں، کس طرح کے نازک صورتحال میں ہیں جو دن بدن مشکل ہوتی جا رہی ہے.
اللہ تعالیٰ ہر طرف کے حالات میں آپ کا محافظ اور آپ کا مددگار ہوگا۔ یہ جو آیت ہم نے ابھی پڑھی، جس کی ہم نے ابھی تفسیر دیکھی، اس کے بارے میں ایک بہت ہی اہم واقعہ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہادت کے وقت قرآن حکیم کے جس نسخے پر تلاوت فرما رہے تھے، ان میں ان الفاظ پر خون کا دھبا آج بھی موجود ہے۔ باغیوں نے آپ کو قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے شہید کیا تھا۔ آپ کی زوجہ محترمہ نائلہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو بچانا چاہا تو ان کی انگلیاں کٹ گئیں اور خون ان الفاظ پر جا پڑا۔ آج بھی جس نسخے سے وہ پڑھ رہے تھے وہ نسخہ موجود ہے اور اس پر خون کے دھبے موجود ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صبغت اللہ، ہم نے تو اختیار کر لیا ہے اللہ کا رنگ۔ ملت ابراہیم کی طرح صبغت اللہ بھی مضاف کی نسبت بتا رہا ہے۔ ومن احسن من اللہ صبغا، اور اللہ کے رنگ سے بہتر اور کس کا رنگ ہوگا۔ ونحن له عابدون، اور ہم تو بس اسی کی بندگی کرنے والے ہیں۔ قل اتحاجوننا فی اللہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کیا تم ہم سے جھگڑ رہے ہو، دلیل بازی کر رہے ہو اللہ کے بارے میں؟ وہو ربنا وربکم، حالانکہ وہی تمہارا بھی رب ہے اور ہمارا بھی۔ رب بھی ایک ہے اور دین بھی ایک، ہاں شریعتوں میں فرق ضرور ہوا ہے۔ ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم، اور ہمارے لیے ہوں گے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے ہوں گے تمہارے اعمال۔ ونحن له مخلصون، اور ہم تو خالص اسی کے لیے ہیں، ہم اسی کے لیے اپنے آپ کو اور اپنی بندگی کو خالص کر چکے ہیں۔ اب یہاں پر پے در پے آنے والے تین الفاظ کو نوٹ کیجئے گا، یہ مقام میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ دیکھیں، آیت نمبر 136 ان الفاظ پر ختم ہوئی تھی، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، کہ ہم اسی کے لیے سر تسلیم خم کرتے ہیں، ان میں تو ہم سب بھی شامل ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 137 کا اختتام ان الفاظ پر ہوا، وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اسی کی بندگی کرتے ہیں۔ صرف اسلام نہیں، عبادت نہیں، یعنی پوری زندگی میں اس کے ہر حکم کی پیروی اور اطاعت درکار ہے۔ اس سے آگے پھر یہ بات آئی، آیت نمبر 139 کا اختتام ہوا، وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، یہ عبادت اگر اخلاص کے ساتھ نہیں ہے تو منافقت ہے، دنیا کمانے کا ذریعہ بنانے سے بڑھ کر گری ہوئی حرکت اور کوئی نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلى يرائي فقد اشرق، ومن صام يرائي فقد اشرق، ومن صدق يرائي فقد اشرق، جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ خیرات کیا اس نے شرک کیا۔ ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط کانوا ہودا او نصارا، کیا تمہارا کہنا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد سب یہودی تھے علیہ السلام؟ تم جو کہتے ہو کہ یہودی ہو جاؤ یا عیسائی تب ہدایت پاؤ گے، تو کیا ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے یا عیسائی تھے؟ نعوذ باللہ۔ یا اسحاق، یعقوب، یوسف، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کون تھے یہ سب؟ یہی بات آج مسلمانوں کو سوچنی چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ دیوبندی تھے، بریلوی تھے، اہل حدیث تھے یا شیعہ تھے؟ اللہ کے ساتھ اخلاص کا تقاضا یہ ہے کہ ان تقسیموں سے بالا تر رہا جائے۔ ٹھیک ہے ایک شخص کسی فقہی مسلک کی پیروی کر رہا ہے، لیکن اس مسلک کو اپنی شناخت بنا لینا، اپنے دین پر مقدم رکھنا، اس مسلک ہی کے لیے ساری محنت و مشقت کرنا اور بھاگ دوڑ کرنا، اسی کی دعوت و تبلیغ کرنا، یہ دین کی اصل حقیقت اور اس کی روح کے یکسر خلاف ہے۔ قل اانتم اعلم ام اللہ، کہہ دیجئے تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ؟ ومن ازلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ، اور کان کھول کر سن لو، اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جس کے پاس اللہ کی طرف سے ایک گواہی تھی جسے اس نے چھپا لیا۔ علماء یہود جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، جبکہ وہ منتظر بھی تھے، لیکن وہ اس گواہی کو چھپا بیٹھے تھے صرف اس ضد کی وجہ سے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نسل سے نہیں۔
وما الله بغافل عما تعملون، اور اللہ ہرگز غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. تلک امۃ قد خلت، وہ ایک جماعت تھی جو گزر گئی. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے ہے جو کمائی انہوں نے کی اور تمہارے لیے ہے جو تم کما رہے ہو. جو عمل انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے، تمہارے لیے نہیں، تمہارے لیے وہی ہوگا جو تم خود کماؤ گے. ولا تسألون عما كانوا يعملون، اور تم سے ان کے عمل کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا، تم سے یہ سوال ہوگا کہ تم کیا کر کے لائے ہو. آپ دیکھیں کہ یہ آیت ان لوگوں کے لیے نازل ہوئی ہے، ان لوگوں کے لیے اتری ہے جو ایک نسل سے شروع سے انبیاء کی اولاد تھے، انبیاء کے فرزند تھے، انبیاء کے ورثاء تھے. ان کو کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لیے وہی ہے جو تم خود کماؤ گے. تو ہم آج مسلمان نہ جانے کس خوش فہمی میں ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخشوا لیں گے، یا جو لوگ ولی اللہ وغیرہ میں مانتے ہیں کہ ہمیں وہ بخشوا لیں گے. تو ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. آپ دیکھیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے فرما رہے ہیں، جو کبھی بہترین امت ہوا کرتی تھی، آلموسٹ سارے نبی ہی انہی کی نسل سے ہوئے. تو ان انبیاء کی اولادوں سے کہا جا رہا ہے کہ ان انبیاء کا جو عمل ہے وہ تمہارے لیے کچھ فائدہ مند نہیں ہوگا، تمہارا عمل ہی تمہارے کام آئے گا. تو یہ ہماری آج کی تفسیر تھی. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. جب آپ سمجھ میں نہ آئے کمنٹ باکس میں پوچھ لیا کریں، یا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میرا انسٹاگرام لنک موجود ہے، وہاں مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سننے سنانے اور پڑھنے پڑھانے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.